अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 29 मई है और आज दिन है इतवार का। इस वीडियो के अंदर कुछ बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है। इसके अलावा वीडियो का सबसे अहम हिस्सा कप्तान के एक ऐसे सिपाही की बात करनी है जिन्होंने अटक के अंदर कप्तान के लिए वो कुर्बानियां दी हैं कि जिन्होंने सारी सूरत हाल को तब्दील करके रख दिया है। सबसे पहले बात करते हैं जनाब कि कल एक ऑडियो लीक करवाई गई मलिक रियाज और जरदारी साहब की। वो ऑडियो आप सुन चुके हैं। यानी एक भोंडी हरकत की गई जो कि नाकाम हो गई। अब मुसलसल दूसरी तरफ जो बंदा था उसको खांसी हो रही थी जिसने सारा ही खेल बिगाड़ कर रख दिया। लेकिन ये इतने भोंडे तरीके से खेल खेला गया था कि कोई भी उस पर यकीन नहीं कर सका। लेकिन आज मरियम नवाज की अपनी एक ऑडियो लीक हो गई है जो कि जेन्युइन है, ओरिजिनल है। उस ऑडियो के अंदर मरियम नवाज एक दफ़ा फिर से कहती हैं कि मैं किस तरह से मीडिया मैनेज कर रही हूँ, किस तरह से मैं मीडिया को देख रही हूँ, मेरी मर्जी के इश्तिहारात जाएंगे। और मैंने आपको पहले भी बताया कल योम तकबीर था। योम तकबीर पर इतने इश्तिहारात चले कि इतने में एक और एटम बम बन सकता है जितने के इश्तिहारात चला दिए गए। तो मरियम नवाज की अपनी ऑडियो लीक हो गई है। ये खान को बदनाम करने के लिए आए थे, ये खान की वीडियोस लीक करने के लिए आए थे। और मरियम नवाज की ये तीसरी से चौथी ऑडियो है जो अपनी ही उनकी लीक हो जाती है कि किस तरह से वो मीडिया, वो सहाफ़ी जो इनके पाँव में पड़ते हैं, पूजा करते हैं, किस तरह उनको नवाजते हैं। और वो लोग जो खुददार हैं, गैरतमंद हैं, उनको कैसे दीवार से लगाते हैं। तो ये मरियम नवाज का आज हमारे सामने एक और चेहरा सामने आ गया है कि कोई ओहदा ही नहीं है। देखिए इंपोर्टेड सरकार के जरा कारनामे, ओहदा है कोई नहीं, बदमाशी चेक करें, ओहदा कोई भी नहीं है, सजा याफ्ता है, जमानत पर है, लेकिन पूरी की पूरी हुकूमत चला रही हैं और मीडिया को मैनेज कर रही हैं और धमकियां भी लगा रही हैं। पंजाब के अंदर जनाब इलेक्शन का ऐलान हो गया है। 25 जो लोटे थे इलेक्शन कमीशन ने नायल कर दिए थे, उन पर अब ज़िमनी इलेक्शन होगा। पीटीआई ने टिकट्स देने के लिए इंटरव्यूज शुरू कर दिए हैं और इस दफ़ा खान साहब की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि उन लोगों को टिकट्स दी जाएंगी चाहे वो इलेक्शन हार गए, जो ईमानदार होंगे, जिनका एक फेस होगा, जो कि नजरियाती होंगे। तो अगले आने वाले दिनों में पंजाब के अंदर भी आप सियासी गहमा गहमी और हलचल में मजीद इजाफा होता हुआ देखेंगे। पहले भी पंजाब बगैर वजीर आला के चल रहा है, बगैर गवर्नर के चल रहा है। एक जाली वजीर आला जिसके पास अक्सरियत नहीं है, वो मुसल्लत है। तीसरे नंबर पे कप्तान की गिरफ्तारी के प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं क्योंकि पहला लॉन्ग मार्च हुआ और उसके बाद खान साहब ने ऐलान किया कि 6 दिन बाद मैं दोबारा आऊंगा। अब 2 दिन रह गए हैं। राना सनाउल्लाह कहता है मैं इनको दोबारा रोकूंगा, इस दफा तो मैं इनको इस्लामाबाद दाखिल होने की इजाजत ही नहीं दूंगा। तो लिहाजा खान साहब की गिरफ्तारी का प्लान बनाया जा रहा है। इस पर चौधरी परवेज इलाही साहब का मुवक्किफ सामने आया है। चौधरी परवेज इलाही साहब ये कहते हैं जो लोग खान की गिरफ्तारी का ख्वाब देख रहे हैं वो अपनी फिक्र करें, वो सोचें कि वो कहीं खुद ही गिरफ्तार ना हो जाएं। अब जरा जनाब जिक्र करते हैं जो खान साहब ने पहले लॉन्ग मार्च किया जो 25 मई को शुरू हुआ और 26 मई की सुबह तक खत्म हो चुका था। उसके अंदर आपने देखा जिस तरह से यास्मीन राशिद, पंजाब के अंदर हमाद अजहर और बाकी न्याजी बरादरान, उन्होंने जिस तरह से कुर्बानियां दी और कारकुनों ने जिस तरह से शैलिंग का मुकाबला किया, जिस तरह से गाड़ियां गुल्लू बट्टों ने तोड़ी, वो सारी सूरत हाल आपने देखी। उस वक्त मैंने ये कहा था, उस दिन मैंने ये कहा था कि देखिए ये वो लोग हैं जो हकीकी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, ये वो लोग हैं जो खान के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, ये वो कारकुन हैं जो पुलिस के आगे डटे हुए हैं, ये वो कारकुन हैं जिनको पुलों से गिरा दिया गया है, उनको जान की बाजी देनी पड़ी है, जान की कुर्बानी देनी पड़ी है,
اس کے باوجود وہ ڈٹے ہوئے ہیں. لیکن میں نے کہا تھا کہ جب خان صاحب اقتدار میں آئیں گے یا کسی بھی جماعت کے اندر جب لوگ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو یہی وہ کارکن ہوتے ہیں جو نظر انداز ہو جاتے ہیں. یہی وہ کارکن ہوتے ہیں جن کا دل ٹوٹتا ہے, جو بیچارے ذلیل ہوتے ہیں, رسوا ہوتے ہیں. یہی کارکن ہوتی ہیں جنہوں نے کوڑے کھائے ہوتے ہیں, جیلوں کے اندر گئے ہوتے ہیں, قربانیاں دی ہوتی ہیں, گلی محلوں کے اندر لڑائیاں کی ہوتی ہیں, پولیس کا مقابلہ کیا ہوتا ہے, لیکن یہ بیچارے نظر انداز ہو جاتے ہیں. پنجاب کے اندر آپ نے دیکھا کیسے کالے کر کر کے گرفتاریاں کروائی گئی, کیسے جان بوجھ کے گرفتاریاں کروائی گئی تاکہ ہم اس ہزیمت سے بچ جائیں. یاور بخاری صاحب ہیں اٹک سے, ایم پی ہیں پی ٹی آئی کے. وہ آج نیوز پر بیٹھ کے یہ دعویٰ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کچھ لیڈران کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں جنہوں نے فون کر کر کے گرفتاریاں کروائیں. یعنی پی ٹی آئی کی اپنی ٹیم یہ بات ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ ہمارے پنجاب کے وہ لیڈران جو نکلے تو صحیح لاہور سے, لیکن سارا دن وہ ڈنر کرتے رہے, سارا دن وہ فون کر کر کے گرفتاریاں دیتے رہے. تو یہ ہے ایک منظرنامہ آپ کے سامنے. دوسری بات کرتے ہیں اٹک کی. اٹک کا وہ محاذ تھا جہاں پر اگر روک لیا جاتا, رانا ثناء اللہ کامیاب ہو جاتا تو خان صاحب اسلام آباد نہ آ پاتے. لہذا اٹک کا جب یہ معرکہ شروع ہو چکا تھا تو وہاں پہ زلفی بخاری انتہائی ایکٹیو تھے, کیونکہ زلفی بخاری نے اٹک سے الیکشن بھی لڑنا ہے. اب میڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ میڈیا ہمیشہ وہ چہرے دکھاتا ہے, ہمیشہ ان کے نام آتے ہیں میڈیا پر جو ناؤن فیس ہوتے ہیں, جن کو لوگ جانتے ہوتے ہیں, اور اصل میں جو پیچھے رہ کے محنت کر رہے ہوتے ہیں, لڑ رہے ہوتے ہیں, مزاحمت کر رہے ہوتے ہیں, مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ پیچھے رہ جاتے ہیں اور کسی بڑے کا نام آ جاتا ہے اور سارے کا سارا کریڈٹ اس کی جھولی میں جاتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زلفی بخاری صاحب نے محنت نہیں کی, زلفی بخاری صاحب نے بھرپور طریقے سے یہ جنگ لڑی ہے. لیکن اس دن اگر اٹک خالی نہ ہوتا, اٹک کا برہان پل وہاں سے رکاوٹیں نہ ہٹائی جاتی تو صورتحال یکسر تبدیل ہوتی اور رانا ثناء اللہ جشن منا رہا ہوتا کہ میں نے روک لیا, میں نے کہا تھا نا کوئی مائی کا لال اسلام آباد نہیں آ سکے گا, اور میں کامیاب ہو گیا ہوں. جب جناب اٹک کے اندر یہ جنگ چل رہی تھی تو وہاں پہ کپتان کا ایک سپاہی موجود تھا جن کا نام ہے سردار محمد علی خان. سردار محمد علی خان اور ان کی ٹیم اٹک کے اندر ایک ایسی جنگ لڑ رہی تھی کہ اس جنگ کے اندر جب فتح ہوئی تو خان صاحب سیدھا اٹک عبور کر کے اسلام آباد پہنچ گئے, اور جب اٹک کا پل کراس کر لیا تھا اور اٹک سے نکل گئے تھے, اسلام آباد کے اندر یہ باتیں شروع ہو گئی تھی, مقتدر حلقے بھی کانپ چکے تھے کہ اب خان کو کوئی مائی کا لال, کوئی رانا ثناء اللہ شکست نہیں دے سکتا, کیونکہ یہی بڑی رکاوٹ تھی جہاں پہ ہزاروں پولیس والے تھے. تو جہاں پہ زلفی بخاری صاحب یہاں پہ لڑ رہے تھے تو سردار محمد علی خان صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے. ان کا ذکر میں اس لیے کر رہا ہوں کہ جیسے ویڈیو کے شروع میں نے کہا کہ اصل جو کارکن ہوتے ہیں, جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں, وہ پروموٹ نہیں ہو پاتے, اور جب اقتدار آتا ہے یا اقتدار دینے کا وقت آتا ہے, ٹکٹس کی تقسیم ہوتی ہے, تو ایسے لوگ اگنور ہو جاتے ہیں. یہ سابق ایم پی ہیں, سردار محمد علی خان سابق ایم پی ہیں. 2011 کے اندر انہوں نے شرکت کی پاکستان تحریک انصاف کے اندر. اس وقت اٹک سے یہ یعنی ایم پی اے کا الیکشن لڑنا چاہتے تھے پنجاب اسمبلی کا, لیکن پی ٹی آئی کے پاس اس وقت وہاں پہ نیشنل اسمبلی کا کوئی ممبر نہیں تھا, تو انہوں نے پی ٹی آئی کی جانب سے نیشنل اسمبلی کا الیکشن لڑا. اور حیران کن بات یہ ہے کہ 2013 کے اندر یہ 43,000 ووٹ لے گئے. الیکشن ہار گئے لیکن 43,000 ووٹ لے گئے. 2018 کے اندر یہ اگنور ہو گئے, ان کو ٹکٹ نہیں ملا, لیکن یہ پھر بھی خان صاحب کے ساتھ ڈٹے رہے, کھڑے رہے,
اور جب 25 مئی کو بھی وہ حق و باطل کا معرکہ تھا جہاں پہ رانا ثناء اللہ نے ہزاروں کی تعداد میں پولیس اور آنسو گیس کے ایکسپائر شیل لگا رکھے تھے کہ یہاں سے یہ کراس نہیں کر سکیں گے، تو وہاں پر بھی یہی سردار محمد علی خان صاحب موجود تھے۔ تو خان صاحب کو یہ چاہیے کہ جب بھی وہ ٹکٹس کی تقسیم کریں، جب بھی وہ الیکشن کا فیصلہ کریں، سردار محمد علی خان صاحب یا ایسے تمام نظریاتی لوگ جو پارٹی کے لیے لڑتے ہیں، جو کہ امپورٹڈ نہیں ہیں، جو کہ پیراشوٹرز نہیں ہیں، جو کہ جب اقتدار مل جاتا ہے تو مکھیوں کی طرح آس پاس نہیں بناتے بلکہ پبلک کے اندر جا کے پبلک کو ایڈریس کرتے ہیں اور پبلک کے نمائندے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو ٹکٹ دیں، ایسے لوگوں کو آگے لے کے آئیں، اور ایسے لوگ جب سامنے آئیں گے تو پھر ہی حقیقی ایمانوں کے اندر تبدیلی آئے گی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔